حسنین کو پھول اور زہرا کو کلی لکھتا رہا ہوں اس کوچے کو جنت کے گلے لکھتا رہا اکشف کربی و کرب المومنین آم بحق اپنی کرب حسین یا کاشف الکربی انواج حل حسین اکشف کربی و کرب المومنین بحق اپنی کرب حسین
في القلب انوادي القرب المؤمنين بحق اخيك الحسين پروردگار عالم تم کو عزت و عظمت و جلالت کا واسطہ سرکار باب الحوائج کی عزت و عظمت و جلالت کا واسطہ کریم الاشکر کو شر شیطان شر انسان شر حاسدین شر ناقصین سے محفوظ و محمود فرما پروردگار عالم تجھ تیری عزت و عظمت و جلالت کا واسطہ علم سرکار عباس بادشاہ کا صدقہ اس گھر کو میرا مالک امن کا گہوارہ بناؤ کریم اللہ تجھ تیری عزت و عظمت و جلالت کا واسطہ اس علم پاک کا صدقہ اس گھر سے بیماریوں کو دور فرما کریم اللہ رزق میں وافریت عطا فرما تندرستی پریشانیوں کو دور فرما کریم اللہ ان کے بزرگوں کے درجات میں بلندی عطا فرما کریم اللہ تیرے نبی کا علم سرکار عباس بادشاہ کے ساتھ منسوب ہو کس گھر پہ لگا کریم اللہ اپنے رحمتوں کے دروازے اس گھر پہ کھول دے کریم اللہ اسی طریقے سے سادات عزام کا احترام کرنے کی توفیق عطا کریم اللہ مرشد عادی کی صحت اور سلامتی عطا فرما ماں جی کو صحت کاملہ اور عاجل عطا فرما ماں جی کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر قائم اور دائم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها سكينا يا رب الحسين عشق صدر الحسين بظهور الحجة تمام دعوؤں کی قبولیت کے لیے اس گھر کی خیر و برکت کے لیے بآواز بلند تر صلوات اللهم صل Who's that?